قل هو والله احد, میرے محبوب آپ فرما دیجئے کہ وہ اللہ احد ہے, اللہ الصمد بے نیاز ہے, لم یلد ولم یولد, وہ کسی کی اولاد نہیں اور اس کی کوئی اولاد نہیں, ولم یکن له کفواً احد, اور کوئی اس کا ہمسر نہیں, وہ بے نظیر ہے, بے مثال ہے, لا جواب ہے, لا زوال ہے, کب سے ہے سوال غلط, کب تک رہے گا سوال غلط, ہمیشہ سے ہے, ہمیشہ رہے گا.